بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین نئی اپ ڈیٹ میں خوش آمدید خواتین و حضرات اور یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ کراچی میں سرد ہواؤں نے ڈیرے جما لیے جی ہاں آپ کو بتائیں کہ کراچی میں ساحل سمندر کے نزدیک تیز ہوائیں چلنے لگیں اور محکمہ موسمیات نے شہریوں کو خوشی کی نوید سنا دی آپ کو بتائیں کہ مزید یہاں پر کراچی کا موسم کیسا رہے گا اگلے 24 گھنٹوں میں اور آئندہ آنے والے دنوں میں کراچی کے موسم میں بڑی تبدیلی کے حوالے سے جو پیشن گوئی کی گئی ہے آپ کو بتائیں گے اس ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں اپنے ناظرین سے گزارش بھی کریں گے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں اور گھنٹی کے نشان پر کلک کرنا مت بھولیے خواتین و حضرات محکمہ موسمیات نے بتایا ہے کہ کراچی شہر میں 25 اکتوبر کے بعد مختلف مقامات پر یہاں پر بارشیں دیکھی جائیں گی اور بارشیں جو ہیں وہ ہلکی بوندہ باندی کے ساتھ کچھ مقامات پر تیز بارشیں دیکھی جائیں گی جبکہ شدید تیز ٹھنڈی ہواؤں کے چلنے کی پیشن گوئی کر دی گئی ہے اور کراچی کا موسم بھی رات کے وقت میں خاصا تبدیل ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو بتائیں کہ ساحل سمندر کے نزدیک بسنے والے لوگوں کے لیے بہت اچھی خبر ہے کہ ان کے لیے درجہ حرارت میں خاصی کمی دیکھی جا رہی ہے کیونکہ یہاں پر کلفٹن ہو ڈیفینس ہو ان علاقوں میں کافی زیادہ موسم بہتر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے جبکہ دیگر کراچی کا شہر بھی مکمل طور پر صورتحال خاصی تبدیل ہے اور درجہ حرارت میں 4 ڈگری کی کمی دیکھی گئی ہے خواتین و حضرات مزید موسمیات کے اپ ڈیٹ سے جڑے رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے